کراچی کے ضلع کورنگی کے مختلف علاقوں میں پولیس کا کامبنگ آپریشن پولیس کے مطابق کامبنگ آپریشن میں 25 سے زائد مشتبہ افراد کو حراست میں لیا گیا آپریشن بلال کالونی مہران ٹاؤن ناصر کالونی میں کیا گیا اور علاقے کے داخلی اور خارجی راستے سیل کر دیے گئے اس آپریشن میں مختلف تھانوں کی نفری نے حصہ لیا کراچی کے ضلع کورنگی کے مختلف علاقوں میں پولیس کا کامبنگ آپریشن